واقعات کے اندر آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ سے گزرے ہیں, جناب ابو طالب وہاں تشریف فرما ہے اور مشرکین کا ایک وفد ان سے ملنے کے لیے وہاں بیٹھا ہے. آپ کو گزرتا دیکھ کر جناب ابو طالب نے آواز دی کہ بھتیجے, یہ تمہاری قوم کے لوگ جمع ہیں, تم ہی سے کچھ کہنا چاہتے. آپ واپس ہوئے, تشریف فرما ہوئے, لوگوں نے کہا کہ تم نے تو ہمارا جینا دوبھر کر دیا ہے, ہماری زندگی کو اجیرن کر دیا ہے. تم ہمارے بتوں کو برا کہتے ہو, آبا و اجداد کے دین کو غلط کہتے ہو. ہم ایک فارمولا لے کر آئے, ایک تجویز پیش کرنا چاہتے ہیں. مل جل کر رہنے کے ایک پروگرام پر عمل پیرا ہونے کے نتیجے میں مکے کے امن کو بحال کرنا چاہتے ہیں. یہ ساری اصطلاحیں تو وہی ہیں جو ہم بھی سنتے استعمال کرتے بولتے ہیں. ہماری تجویز یہ ہے کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ مہینے کے کچھ دن ہم تمہاری بات کو مان لیں, تمہارے کہے پر عمل کریں, تمہارے پیغام کو قبول کر لیں, جیسا تم کہو ویسا ہم کریں. مہینے کے بقیہ دن تم ہماری بات کو مان لو, تم ہمارے بتوں کو پوجا کرو, تم ہمارے راستوں پر چلا کرو, مل جل کر چل ملنے کا ایک پروگرام. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی تو واقعات میں آتا ہے کہ ان کو تو اس قابل بھی نہ سمجھا کہ ان سے مخاطب ہوتے. اپنے چچا سے مخاطب ہو کر کہا کہ چچا, اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ پہ سورج اور بائیں ہاتھ پہ چاند بھی لا کر رکھ دیں گے, تب بھی خدا کی قسم میں اپنے دین کی تبلیغ سے اور دعوت کے پھیلاؤ سے اور اللہ کے پیغام کو بندوں تک پہنچانے سے باز نہ آؤں. تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی حال میں اسی کام کو کرتے کرتے مجھے اپنے پاس بلا لے یا اس دین کو یہاں پر غالب کر دکھا. اب ذرا تصور کیجئے, ہم تو کم و بیش ایسا ہی کر رہے ہیں نا, نماز بھی پڑھتے ہیں اور سود بھی لیتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں اور جھوٹ بھی بولتے ہیں. کچھ دن شیطان کی بات بھی ماننی چاہیے, کچھ تھوڑی سی رحمان کی بات بھی ماننی چاہیے. جو دے اس کا بھی بھلا, جو نہ دے اس کا بھی بھلا. کئی کئی کشتیوں میں سوار, کئی کئی منزلوں کی طرف رواں دواں. ہمارے مجموعی رویے تو متضاد رویے ہیں. اللہ کو اپنا رب بھی مانو, لیکن کوئی اگر ضرورت پڑ جائے اور حالات کی خرابی درپیش ہو تو اور بہت سے در ہیں, وہاں پر بھی ہاتھ پھیلا سکتے ہو, وہاں پر بھی سجدہ ریز ہو سکتے ہو. یہ جو ملا جلا معاملہ, مکسڈ اکانومی والی جو کیفیت ہے, اس کے بعد کون سا واقعہ بیان کی جائے. سیرت کا ہر واقعہ رہنمائی کر رہا ہے, ایک کردار کا مطالبہ کر رہا, بڑے پیمانے پر کچھ ترک کرنے اور کچھ اختیار کرنے کی دعوت دے رہا ہے. اگر ہم زندگی سے کچھ چیزوں کو ترک نہیں کر سکتے اور کچھ مشکل چیزوں کو اپنا نہیں سکتے, تو سیرت کی رہنمائی تو موجود ہے. ہم خود ہی اس بارے میں اپنے آپ کو نکما ثابت کرتے ہیں کہ اس طرف جانے کو تیار نہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جو سیرت کے واقعات کا آپ البم بنائیں تو واضح طور پر لگتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مشن کے علم بردار, محض خامخواہ ہوا کے اندر کوئی جدوجہد نہیں کر رہے ہیں, بلا وجہ مار نہیں کھا رہے ہیں لوگوں کی. جو صادق اور امین کہتے تھے ان کے برا جو بن رہے ہیں, گالیاں جو سن رہے ہیں, کوئی مشن ہے کہ جس کی تکمیل آپ کے پیش نظر ہے, کوئی مقصد ہے جس تک پہنچنا آپ کے پیش نظر ہے, کوئی منزل کا تعین ہے کہ اس منزل تک پہنچنے کے لیے انہی راہوں سے گزرنا پڑے گا. ان راہوں کو خود بھی جانتے ہیں, لوگوں کو بھی سمجھا رہے ہیں. اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ اس مشن کو سمجھا جائے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مشن ہے. واقعات تو بہت سے, میں ایک آدھ دو کا تذکرہ کرتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر سے واپس اپنے گھر لوٹتے ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑھ کر دروازہ کھولتی ہیں, آپ کی پیشانی کو بوسہ دیتی ہیں اور آپ کو لے کر بیٹھ جاتی ہیں اور آپ کا سر دھونے لگتی, تاکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ احساس ہوا کہ جیسے فاطمہ رو رہی. آپ اٹھ کر بیٹھ گئے, پوچھا فاطمہ کیوں روتی ہے. دیکھیے یہاں ایک لمحے کے لیے ٹھہر کر ایک بات عرض کروں, یہاں جس عمر کے لوگ بیٹھے ہیں سب اس بات کو جانتے ہیں کہ ہمارے اپنے معاشرے میں آج بھی یہ جو باپ اور بیٹی کا رشتہ ہے, بظاہر تو ایک عورت اور مرد کا رشتہ ہے نا, لیکن جتنی معصومیت اور جتنا پیار باپ اور بیٹی کے رشتے میں, جتنی پاکیزگی اور اس کے جتنے عنوانات ہو سکتے ہیں اس رشتے کے اندر پروئے گئے ہیں,
اور جس طریقے سے محبت اور عشق کے جتنے عنوانات ہیں اس رشتے کے اندر موجود ہیں، لیکن عجیب و غریب بات ہے کہ بیٹی اپنے باپ سے ٹوٹ ٹوٹ کر محبت کرتی ہے، اظہار نہیں کر پاتی. کہاں سے الفاظ کا جامع تلاش کرے، کیسے اس کی مالا بنائے، کیسے باپ کے گلے میں ڈالے، کس منہ سے کہے کہ ابا جان میں آپ سے بڑی محبت کرتی ہوں. ہمت نہیں پڑتی اس کی یہ کہنے. باپ اپنی بیٹی پر نشاور اور فدا، لیکن ایک حجاب ہے کہ جو حائل ہے محبتوں کے باوجود، ایک حجاب ہے کہ جو حائل معصومیت کے رشتے کے باوجود اظہار نہیں کر پاتا کہ کیسے کہے کہ بیٹی تو مجھے بہت ہی پیاری لگتی، ٹوٹ ٹوٹ کر تیری بلائیں لیتا ہوں. باپ نے بیٹی سے کہا کہ فاطمہ کیوں روتی ہے؟ بس بیٹی کے تو سارے بندھن ٹوٹ گئے، محبت کا اظہار اس نے کر ہی دیا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ حضور، آپ کے بالوں کو دھول میں اٹا ہوا دیکھتی، آپ کے جسم اتھر پر پیوند لگے کپڑے دیکھتی ہوں، آپ کے چہرے انور کو دھوپ میں جھلسا ہوا اور مٹی میں سا ہوا دیکھتی. بیٹی ہوں، رونا آ گیا. گویا بیٹی نے اپنی محبت کا دامن کھول کر رکھ دیا. لیکن ایک ایسے محبت بھرے لمحے میں جبکہ بیٹی نے سب کچھ بیان کر دیا ہے، باپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے ہو کر بیٹھ گئے اور آپ نے فرمایا کہ فاطمہ، گریہ ازاری نہ کر، اس لیے کہ تیرے باپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسے منصب پر معمور کیا ہے اور ایک ایسا مشن اس کے حوالے کیا ہے کہ جس کے نتیجے میں اللہ کا یہ دین وہاں وہاں پہنچے گا جہاں جہاں سورج کے کرنوں کی پہنچ ہے، اور یہ دین غالب ہو کر رہے گا، خواہ کوئی عزت کے ساتھ قبول کرے یا کوئی ذلت کے ساتھ قبول. یعنی اس نازک اور پیار بھرے لمحے میں بھی آپ امت کی رہنمائی فرما رہے ہیں، آپ اپنے مشن کی تفصیلات بتا رہے ہیں، آپ اس کی کامیابی کی نوید اور خوشخبری سنا رہے ہیں. یعنی آج اس لمحے بھی پوری دنیا کے اندر جو لوگ آپ کے مشن کے لمبردار غلبہ دین کی بات کرتے ہیں، انہیں یقین دلا رہے ہیں کہ یہ تو اللہ کی مشیت ہے کہ اس دین کو غالب ہونا ہے. تمہیں اس غم کے اندر مبتلا نہیں ہونا چاہیے کہ ہونا کیا، تمہارا کام اپنے حصے کی ذمہ داری کو پورا کرنا. لہذا سیرت کے تمام واقعات اس مشن کی تکمیل کی طرف اشارے کرتے ہیں. سیرت کے تمام واقعات، بڑھتے ہوئے واقعات، ہر دن جو گزرتا ہے نئے نئے واقعات جو پیش آتے ہیں، وہ اس مشن کی سچائی اور حقانیت بیان کرتے ہیں اور اس کے لیے جدوجہد کے حوالے سے سعادت کی زندگی اور شہادت کی موت کا مژدہ سناتے ہیں. ایک اور واقعہ اسی نوعیت کا ہے. حرم کعبہ کے کونے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. حرم کعبہ کے دوسرے کونے میں سرداران قریش بیٹھے ہیں، سر جوڑ کر بیٹھے ہیں، حالت اضطراب، بے چینی اور پریشانی کے عالم میں بیٹھے ہیں اور ایک دوسرے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ شخص جو اس کونے میں بیٹھا ہے، اس نے تو ہمارا جینا دوبھر کر دیا. یہ ہماری تاریخ کو غلط کہتے ہیں، تاریخ کی تعبیر کو غلط کہتے ہیں، یہ ہماری تہذیب کو غلط کہتے ہیں، تمدن و معاشرت کو غلط کہتے ہیں، یہ ہماری ثقافت کو غلط کہتے ہیں، زندگی گزارنے کے طریقوں کو غلط کہتے ہیں، آبا و اجداد کے دین اور اس کی پیروی کو غلط. کیسے اس شخص سے نجات پائی جائے؟ کیسے حالات کے مد و جزر میں مکے کا پرامن ماحول واپس لایا جائے؟ کیا کیا جائے؟ کیا جتن کیے جائیں؟ یعنی یہ اضطراب ان کا ایجنڈا تھا جس پر سرداران قریش بات کر رہے ہیں. یہ بات جاری تھی، یہ گفتگو کا سلسلہ رواں تھا کہ عتبہ بن ربیع ان میں سے اٹھ کر کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ سرداران قریش، اگر تم میری بات مانو اور مجھے اپنا سردار جانو تو میں تمہاری اس پریشانی اور اضطراب کو ان سے جا کر بیان کرتا ہوں جو حرم کے اس کونے میں بیٹھے ہیں، پھر جو کچھ وہ کہیں تمہیں آ کر بتاتا ہوں. کیا عجب کہ کوئی مل جل کر جینے کا راستہ، کوئی کامن پوائنٹ، اس طرح کے عمل کا راستہ مل جائے. سرداران قریش نے عتبہ بن ربیع کی بات سنی تو فوراً اس کی پیشکش کو قبول کر لیا اور چلا کر کہا کہ عتبہ، ہم نے تمہیں اپنا سردار مانا، ہم نے تمہیں اپنا ایلچی بنایا، تم سفارت کاری کرو، ہمارے درمیان کوئی مذاکرات کی میز بچھاؤ، ہمارا پیغام ان تک پہنچاؤ اور وہ جو کچھ کہیں ہمیں آ کر بتاؤ. عتبہ وہاں سے اٹھا
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر و فکر کے اندر مشغول تھے، خدمت اقدس میں حاضر ہوا، آپ نے سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھا، بیٹھنے کا اسے اشارہ کیا اور پھر پوچھا کہ ابو الولید کیسے تمہارا آنا ہوا، عتبہ گویا ہوا. اس نے کہا کہ بھتیجے وہ دیکھو سارے سرداران قریش اس کونے میں بیٹھے ہیں، سخت مصیبت سے دو چار حالت اضطراب اور بے چینی میں بیٹھے ہیں. بھتیجے تم نے پوری قوم کو آزمائش میں ڈالا ہوا، تم ہماری ہر چیز کو غلط کہتے ہو، ظلم سے اس کو تعبیر کرتے ہو، ہماری بندگی کو غلط کہتے ہو، ہماری خدائی کو غلط کہتے ہو، ہمارے رہنے سہنے کے معیارات اور اس کے عنوانات اور دور تک سجی کہکشاں کو غلط کہ تم بتاؤ کہ آخر چاہتے کیا ہو؟ دولت چاہتے ہو؟ جب آپ کو سچ اور حق بیان کرے نا تو آدمی کو خیال ہوتا ہے اس کو دولت درکار ہے، دولت چاہتے ہو؟ اس قدر دولت کے انبار لگائیں گے کہ تم اس کے اندر گم ہو کر رہ جاؤ. عزت و شہرت چاہتے ہو؟ ہم تمہیں اپنا سردار بنائے لیتے ہیں. تمہاری مرضی اور منشا کے بغیر اپنی اجتماعیت کا کوئی فیصلہ نہیں کرنے کے. عورت چاہتے ہو؟ مکے کے جس عورت کی طرف اشارہ کرو تمہاری خدمت میں لا کر پیش کرتے ہیں. اور اگر تم کسی مرض کے اندر مبتلا ہو، کسی جن نے بھوت نے تم کو آ لیا ہے، تو بتاؤ بہتر سے بہتر تمہارا علاج کراتے ہیں.